अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर मुबशर। आज हम बात करेंगे ईसीजी क्या है, इससे हमें क्या पता चलता है कि ईसीजी टेस्ट में जो तब्दीली चेंजेस आती हैं, उससे हमें दिल की कौन-सी बीमारियों का, किन चीज़ों का पता चलता है और हमें ये ईसीजी टेस्ट कब करवाना चाहिए। ये आज का टॉपिक है। ईसीजी बेसिकली इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हार्ट की, उसको हम मशीन के ज़रिए एक पेपर के ऊपर रिकॉर्ड करते हैं, उसको हम ईसीजी कहते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ईकेजी भी कहते हैं, अमेरिका और ये जर्मन लैंग्वेज है। ईकेजी एक ही चीज़ है कि जो भी हमारे हार्ट के अंदर हम बेसिकली जैसे हमारा ब्रेन पूरे जिस्म को कंट्रोल करता है, ऐसे ही हमारा हार्ट ये इंडिपेंडेंट काम करता है। इसके एक ये अपना पावर हाउस है, इसके अंदर खुद से अपनी बिजली पैदा होती है, अपनी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है, जो पूरे हार्ट की कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में हेल्प करती है। कैसे इसके मसल्स काम करते हैं, ये इंडिपेंडेंट अलग से है। और ईसीजी में वो इलेक्ट्रिसिटी इसके चारों चैम्बर्स के अंदर और सारे इसके मसल्स के अंदर वो कैसे काम करती है, वो इलेक्ट्रिसिटी जो उसको एक्शन पोटेंशियल कहते हैं, वो कैसे काम करता है, उसको हम रिकॉर्ड करते हैं और उससे हमें दिल की बहुत सारी बीमारियों का पता चलता है। अब आते हैं कि इससे हम क्या कुछ पता लगा सकते हैं। एक तो हम हार्ट रेट का पता लगा सकते हैं। वैसे तो हाथ से नब्ज़ देखने से पता चल जाता है हार्ट रेट क्या है, लेकिन ज़्यादा अगर इसको चेक करें कि अगर किसी को टैकीकार्डिया या ब्रेडिकार्डिया है, उसको हम ईसीजी पे भी देख सकते हैं कि आया कि इसकी नब्ज़ ज़्यादा तेज़ चलने से या ज़्यादा स्लो चलने की वजह कोई हार्ट का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, उसके लिए हम ईसीजी करवा सकते हैं। फिर रिदम, नॉर्मल हमारा हार्ट चलता है लुब डुब एक रिदम के साथ मुसलसल। उस रिदम को देखना होता है कि आया कि वो रिदम तेज़ है या स्लो है, उसको हम ईसीजी से पता करते हैं। जैसे बहुत सारी मेडिसिन, जैसे ब्लड प्रेशर की मेडिसिन्स हैं, ऐसे ही नशावर चीज़ें हैं, हेरोइन है, कोकेन है या बहुत सारी एलर्जी मेडिसिन, ये हमारे हार्ट के रिदम को डिस्टर्ब करती है। देखा होगा बाज़ों का किसी ने एलर्जी की गोली खाने से उसको महसूस होता है जैसे उसका हार्ट बहुत तेज़-तेज़ कर रहा है, पैल्पिटेशन उसको महसूस हो रही है। ऐसे ही नंबर 3 पे हम ईसीजी से पता लगा सकते हैं हार्ट अटैक का, कि जो उसका पैटर्न है ईसीजी से उससे पता चल जाएगा कि इसको हार्ट अटैक कितनी देर पहले हुआ या शुरू हो रहा है या इसको पुराना हार्ट अटैक है, उस पे भी पता चल जाता है। अगर एक दफ़ा हार्ट अटैक हो चुका हो और उससे हार्ट के मसल्स डैमेज हो चुके हों, तो ये परमानेंट सारी ज़िंदगी आपको ईसीजी पे वो चेंजेज़ आपको मिल जाएँगी। ये है नॉर्मल ईसीजी। इसमें पिक्चर में आपने देखा है कि ये ईसीजी का पैटर्न है। सबसे पहले ये पी वेव है, फिर ये पी आर इंटरवल इसको कहते हैं, फिर ये यहाँ से ये पी वेव निकलती है एट्रियम से, जो एट्रियम की डीपोलराइजेशन आप सिंपल कह सकते हैं, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो उससे पी वेव बनती है। ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बड़ा है क्योंकि हार्ट के जो वेंट्रिकल इसका साइज़ बड़ा होता है, तो ये उसको रिकॉर्ड करता है क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स। उसके बाद फिर एक फ्लैटन वेव आती है, फिर ये टी वेव है, उसके बाद यू वेव है, फिर ये पी, ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, ये नॉर्मल पैटर्न है। ये इसके इंटरवल हैं, पीआर इंटरवल, क्यूटी इंटरवल, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है पूरा लंबा, ये बीच में सेगमेंट होते हैं और ये वेव्स हैं। हर एक वेव एक नॉर्मल पैटर्न से जब हटती है, तो उससे हमें पता चलता है कि इसमें कोई प्रॉब्लम है। जैसे इस ईसीजी में देखेंगे, ये पहली ए में नॉर्मल पैटर्न है, बी में आपको देखा है कि ये बाद में एसटी सेगमेंट नीचे नॉर्मल आके ये फिर टी वेव स्टीप ऊपर गई हुई है। ये अगर पोटासियम हाइपोकैलेमिया, अगर जिस्म में पोटासियम की कमी हो तो ऐसी ईसीजी आ सकती है। ये एसटी सेगमेंट एलिवेट हो रहा है। ऐसे इसमें भी बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइट्स डिस्टर्ब करते हैं इसको। ये टी वेव उल्टी है, इन्वर्ट है। ये टी वेव इन्वर्जन जो है,
یہ اس سے پتہ چلتا ہے ہمیں کوئی اگر اسکیمیا ہے یا پرانا ہارٹ اٹیک ہے تو اس سے ہمیں اس سے اندازہ ہو سکتا ہے۔ اس کو الگ سے یہ پیتھو فزیالوجی کیا ہے ہارٹ کی، یہ ایک لمبا ٹاپک ہے، اس کو الگ سے کبھی ڈسکس کر لیں گے۔ یہ زیادہ تر میڈیکل اسٹوڈنٹ کے لیے ہے، عام لوگوں کے لیے نہیں۔ ایسے ہی یہ رائٹ سائڈ پہ پوری ای سی جی ہے، یہ نارمل ای سی جی ہے، یہ ہارٹ اٹیک ہونے سے پہلے، اور شروع میں جب چند منٹس ہوتے ہیں ہارٹ اٹیک ہونے میں تو اس میں یہ ای سی جی پیٹرن آتا ہے جس میں ایس ٹی سیگمنٹ تھوڑا سا اوپر ہے، اور یہ ٹپیکل پیٹرن ہے، ایس ٹی سیگمنٹ ایلیویشن کہتے ہیں اس کو، یہ ایس ٹی سیگمنٹ ایلیویشن مایوکارڈ انفیکشن اس کو ہم کہیں گے۔ اس میں یہ پھر چند گھنٹوں کے بعد یہ تھوڑا سا اسٹریٹ ہو کے نیچے آ جاتا ہے، فردر چند دن گزریں گے تو پھر یہ ایس ٹی سیگمنٹ نارمل ہونا شروع ہو جائے گا، لیکن ٹی ویو ہم نارمل دیکھتے ہیں کہ ٹی ویو اوپر ہوتی ہے، لیکن اس میں ٹی ویو الٹی ہو جائے گی، انورٹ ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ کیوں الیکٹریکل ایکٹیویٹی جب ایریا ڈیمیج ہوتا ہے تو آگے کراس نہیں کر سکتی، تو وہاں سے پھر واپس آتی ہے، جس کی وجہ سے یہ پیٹرن ایسا ہو جاتا ہے۔ اور بعد میں ویکس لیٹر بعد میں اگر اس کا ہارٹ ڈیمیج نہیں ہوا تو کافی ہفتوں کے بعد وہ پھر نارمل پیٹرن پہ آ سکتا ہے۔ یہ اسی صورت میں ہے کہ اگر آپ ہارٹ اٹیک ہوتے ہی چند منٹوں گھنٹوں کے اندر چلے جائیں، اور جب وہ اسٹیپٹوکائنیز وغیرہ جب نئی ایسی میڈیسنز آ گئی ہیں کہ جو اس کے کلاٹ جس کی وجہ سے ہارٹ اٹیک ہوا ہے، فوری اگر وہ کلاٹ کو ڈیزالو کر دیا جائے، اس کو پگھلا دیا جائے میڈیسن کے ذریعے سے، تو ہارٹ کے مسلز کو ڈیمیج ہونے سے بچایا جا سکتا ہے۔ یہ ہارٹ اٹیک کی یہ ای سی جی دکھائی گئی ہے ساری، کیسے یہ ایس ٹی سیگمنٹ ایلیویٹ ہو رہا ہے، یہ ایک سیمپل کے طور پہ آپ کو بتائے ہیں۔ اب ای سی جی سے دو تین اور چیزیں، جیسے خون کی سپلائی ہارٹ میں پراپر ہے یا نہیں ہے، آکسیجن ہارٹ کو مل رہی ہے یا نہیں مل رہی، اس کا ہم ای سی جی سے پتہ کر سکتے ہیں۔ پھر ہارٹ کے سٹرکچر میں کسی قسم کی کوئی پرابلم ہے، اگر اس کے چیمبرز خراب ہو رہے ہیں، چیمبرز بڑے ہو رہے ہیں، ہارٹ کا سائز بڑا ہو رہا ہے، تو اس سے ہم ہارٹ کے اس ڈیفیکٹ کو بھی ہم ای سی جی سے پہچان سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ اور جو چیزیں ای سی جی پہ نہیں آتی اس کو بعد ہمیں ایکوکارڈیوگرافی یا ای ٹی ٹی یا کیٹ سکین اور بہت سارے ٹیسٹ ہیں وہ کروانے ہوتے ہیں ساتھ۔ ایسے ہی جب ہارٹ اٹیک ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ہی ہمیں کارڈیک انزائم کا ٹیسٹ بلڈ کے کروانے ہوتے ہیں، کنفرم کرنے کے لیے آیا کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہے یا نہیں۔ اب آتے ہیں کہ ای سی جی کی ضرورت کب محسوس ہوتی ہے۔ اگر کسی کو بھی یہ پرابلم محسوس ہو جو میں ابھی آپ کو بتاؤں گا تو فوری اپنی ای سی جی کروائیں۔ جب بھی چیسٹ پین ہو تو ای سی جی کروانی چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر نبض بہت زیادہ تیز چل رہی ہے تب ای سی جی کروانی چاہیے۔ ایسے اگر چکر آ رہے ہیں یا سر میں ہلکا سا درد ہے، ماتھے پہ پسینہ ہے اور کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے، کنفیوژن سی ہے، تو اٹ مینز دیر از سم تھنگ گوئنگ آن، تو فوری اپنی ای سی جی کروائیں۔ ایسے ہی اگر پیلپیٹیشن ہے کہ دل ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے ابھی نکل آئے گا باہر، اور چھاتی کے ساتھ زور زور سے لگتا ہوا پیلپیٹیشن میں، ایسی عام طور پہ جب ہمارا ہارٹ دھڑکتا ہے تو ہمیں محسوس نہیں ہوتا دل لیکن جب تیزی سے بازو کا دیکھا ہوگا کہ خوف سے یا پریشانی سے یکدم تیز دل دھڑکتا ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے دل ہماری چھاتی کے ساتھ زور زور سے ٹکرا رہا ہے، اس کو پیلپیٹیشن کہتے ہیں۔ اگر ایسی چیز محسوس ہو تو ای سی جی کروانی چاہیے۔ ایسے ہی اگر سانس بہت زیادہ پھولتا ہو، تھوڑا بہت چلنے سے، معمولی ایکسرسائز سے، سیڑھیاں چڑھنے سے یا تھوڑا سا بھی وزن اٹھانے سے بہت زیادہ سانس پھولتا ہو یا مشکل سے آتا ہو، تب بھی ای سی جی کروانی چاہیے۔ ایسے ہی بہت زیادہ کمزوری کا احساس، تھکاوٹ کا احساس، اور ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں لیکن دل نہیں کر رہا ایکسرسائز کرنے کو، تو تب بھی دیکھیں کہ کہیں آپ کا کوئی ہارٹ کا پرابلم تو نہیں ہے کہ جس سے آپ کی پراپر پرفیوژن، جب ہارٹ کام نہیں کرے گا تو وہ پھر پورے جسم کو پراپر آکسیجن نہیں سپلائی کر سکتا، بلڈ نہیں سپلائی کر سکتا۔ جب بلڈ نہیں ملے گا، آکسیجن نہیں ملے گی، تو وہ سیلز جو ہیں وہ پراپر فنکشن نہیں کریں گے۔ Thanks for watching. See you in the next video.